खुदावंद यीशु के आला और अक़दस नाम में आप सबकी सलामती हो। कलाम मुक़द्दस में से आज सुबह हम अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए देखेंगे मुकाशफा उसका 8वां बाब, उसकी पहली 5 आयात। कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है, जब उसने 7वीं मोहर खोली तो आधे घंटे के करीब आसमान में खामोशी रही और मैंने उन 7 फरिश्तों को देखा जो खुदा के सामने खड़े रहते हैं और उन्हें 7 नरसिंगे दिए गए। फिर एक और फरिश्ता सोने का ऊद सोज लिए हुए आया और कुर्बानगाह के ऊपर खड़ा हुआ और उसको बहुत सा ऊद दिया गया ताकि सब मुकद्दसों की दुआओं के साथ उस सुनहरी कुर्बानगाह पर चढ़ाए जो खुदा के तख्त के सामने है। और उस ऊद का धुआं फरिश्ते के हाथ से मुकद्दसों की दुआओं के साथ खुदा के सामने पहुंच गया और फरिश्ते ने ऊद सोज को लेकर उसमें कुर्बान का की आग भरी और ज़मीन पर डाल दी और गरजें और आवाज़ें और बिजलियां पैदा हुईं और भूचाल आया। कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सब की ज़िंदगी के लिए बायसे बरकत हो। आमीन। बाइबल मुक़द्दस की इस आखिरी किताब जो मुकाशफा के नाम से जानी जाती है, जिसमें खुदावंद यीशु मसीह का मुकाशफा मुक़द्दस यूहन्ना की मार्फत बयान किया गया है, इसमें 7 मोहरों का सिलसिला जो है वो मुकाशफा 6ठे बाब से शुरू होता है। उसकी पहली आयत से बाब के आखिर तक पहली 6 मोहरें हैं। फिर 7वें बाब का बीच में वक्फा है। 7वें बाब में खुदा मुकद्दसीन पर मोहर करता है, बनी इसराइल में से और दीगर अक़वाम और उम्मतों में से। 7 का अदद कामलियत का अदद है, जैसा कि कलाम मुकद्दस में 7 सितारों का, 7 चिरागदान का, 7 नरसिंगों का, 7 फरिश्तों का, 7 कलीसियाओं का तज़किरा हमें बाइबल मुकद्दस में मिलता है। फिर खुदा ने 6 दिन में आसमान और ज़मीन और तमाम नबातात और पूरी तख्लीक को खलक किया और 7वें दिन खुदा ने आराम किया और उसे सब्बत का दिन ठहराया। 7 का अदद जो है वो मुकाशफा की किताब में कुलीदी लफ्ज़ की हसीयत भी रखता है। 7वीं मोहर का मंजर जो है वो दीगर मोहरों से कदरे मुख्तलिफ है। 6ठी मोहर के बाद, जैसा कि हम कलाम मुकद्दस में देखते हैं, खुदा का बर्रा जो कुदूस व बरहक है वो 1,44,000 पर मोहर करता है और इसके अलावा दीगर अक़वाम पर। इसलिए 7वें बाब में हमें मुकद्दसीन का एक ऐसा गिरोह नज़र आता है जो बर्रे के तख्त के सामने उसकी हम्द और तमजीद करने के लिए मौजूद है, सफ़ेद जामे पहने हुए खुदा की पाक हजूरी में मौजूद है। मुसीबत का ये 7 साला दौर जिसमें मोहरों का सिलसिला हमें नज़र आता है, इसमें से 3.5 साल जो हैं वो पहली 6 मोहरों का दौर है और ये 7वीं मोहर में आखिरी 3 सालों का आगाज़ हमें नज़र आता है। और ये बिल्कुल दानियल नबी के सहीफ़े के मुताबिक जो मुक़द्दस दानियल ने जिन 70 हफ्तों का ज़िक्र किया है, मुसीबत के 70 हफ्तों का ज़िक्र किया है, ये वही मुसीबत के 7 साल जिनका ज़िक्र मुकाशफा की किताब में खुदा मुक़द्दस यूहन्ना पर मुकाशफे में ज़ाहिर करता है। इसका पहला हिस्सा जो है, यानी इस मतन का पहला हिस्सा जिसमें हमें ये मिलता है कि आसमान में आधे घंटे तक खामोशी रही। आधे घंटे का तज़किरा है, इसका मफ़हूम आर्जी तौर पर है
कैथोलिक तर्जमे में इसका तर्जमा है नीम सात, यानी थोड़े वक्त तक खामोशी छाई रही आसमान में, यानी तमाम आसमानी लश्कर फरिश्तगान थोड़ी देर तक खामोश रहे। तमाम वो नूरानी मखलूक़ात जो खुदा के साथ इलाक़ा रखती हैं, तमाम वो रूहानी मखलूक़ात जो इब्लीस और उसके फरिश्तगान से ताल्लुक़ रखते हैं, तमाम के तमाम थोड़ी मुद्दत के लिए खामोशी इख्तियार करते हैं। मतलब ये है, इसका हम एक और मतलब भी ले सकते हैं कलाम मुक़द्दस की रोशनी में कि खुदा कहर करने में धीमा और शफ़क़त में गनी है, वो तहम्मुल करके ठहरता है, क्योंकि इसके साथ ही खुदा के गज़ब का बाब खुलने वाला है, क्योंकि इसके साथ ही खुदा के कहर का बाब खुलने वाला है। इसलिए खुदा तहम्मुल करके ठहरता है हस्बे मामूल, क्योंकि खुदा तहम्मुल करने वाला और खुदा मोहब्बत का खुदा है। लेकिन खुदा की खामोशी के पीछे अहम मुहर्रकात हैं, भेद पिन्हा है। बाइबल खुदा के भेदों से भरी पड़ी है, बाइबल खुदा के इल्हाम से भरी पड़ी है, जो खुदा के सारे किरदार के बारे में हमें अयां करती है। फिर इसके बाद दूसरी अहम बात जो हमें, दूसरा अहम वाक़या जो हमें नज़र आता है इस मोहर में, वो है फरिश्तों के फ़राइज़, यानी फरिश्तों को नरसिंगे दिए गए और हर तख्लीक का एक ख़ास मकसद है, जिसमें फरिश्तगान भी खुदा की तख्लीक है, इंसान भी खुदा की तख्लीकात में से एक है, और खुदा ने हर एक को किसी ख़ास मकसद के तहत पैदा किया है। यहाँ पर फरिश्तों को नरसिंगे दिए गए हैं, यानी उनको एक ख़ास मकसद के लिए तैयार किया गया है। नरसिंगा 15वीं सदी काफ़ी में नरसिंगे को आला मौसीकी के तौर पर आज़ाद किया गया। और कलाम मुक़द्दस की रोशनी में नरसिंगा फूंकने का या नरसिंगा बजाने का मकसद लोगों को जमा करना, लश्कर को का कूच करना, जंग में हमले की तैयारी करना या फतह का शादियाना बजाना होता था। इस तरह नरसिंगा एक ख़ास मकसद के लिए बाइबल मुक़द्दस में इस्तेमाल होता हुआ हमें नज़र आता है। इसके लिए हम मज़ीद हवाला जात की तलावत कर सकते हैं। गिनती की किताब उसका 10वां बाब उसकी पहली 9 आयत, पहला सलातीन उसका पहला बाब उसकी 34वीं आयत से उसकी 39वीं आयत तक, अहबार की किताब 25वां बाब उसकी 9वीं आयत के मुताबिक। इस मतन में खुदा फरिश्तों के ज़रिए नरसिंगा बजवाने का सिलसिला खुदा जारी करेगा और कौमों कबीलों को अदालत की गरज से खुदा जमा करने को है। इस मकसद से नरसिंगे फरिश्तों को सौंपे गए हैं। फिर तीसरी इसमें अहम बात जो वाक़या जो हमें नज़र आता है इस मंज़र में, 7वीं मोहर के मंज़र में, वो ये है कि एक फरिश्ते को ऊद सोज दिया गया। अब ऊद मुकाशफा में ऊद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, ऊद सोज का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। प्रोटेस्टेंट तर्जमे में ऊद सोज है, ऊद है, लेकिन जब हम कलाम मुक़द्दस का कैथोलिक तर्जमा पढ़ते हैं तो उसमें ऊद की जगह पर बखूर के अल्फाज इस्तेमाल हैं। बखूर सोज, बखूर दान और बखूर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। बखूर जो है वो एरोमेटिक बायोटिक है, जिसको बनाने इस्तेमाल करने की तरकीब भी खुदा ने मूसा को दी। कब जलाना है, कैसे जलाना है, खुदा ने तमाम तरह की तरकीब जो है वो मूसा को शरीयत में, तौरेत में दे दी। खरूज 30वां बाब उसकी पहली 35 आयत जब हम पढ़ते हैं तो हमें बखूर के बारे में सारी हिस्ट्री जो है वो बाइबल मुक़द्दस में से मिलती है।
پھر بخور جلانے کا مقصد جو تھا وہ کلام مقدس میں کیا تھا؟ سب سے پہلا مقصد یہی تھا کہ خدا نے یقیناً ایک دائمی حکم بنی اسرائیل کو ایسا کرنے کے لیے دیا تھا۔ پھر دوسرا اہم مقصد خوشبو کی آتشین قربانی خداوند کی حضوری میں گزارنا تھا۔ تیسرا اہم مقصد خیمہ اجتماع یا ہیکل میں خدا کی حضوری کو ممکن بنانا یا خدا کی حضوری کی تیاری کرنا۔ چوتھا اہم مقصد بخور ہیکل کی پاکیزگی کی غرض سے جلایا جاتا تھا۔ پانچواں اہم مقصد یہ خدا نے دائمی قانون اپنی قوم کو دیا تھا، اس لیے بخور جلانا انتہائی ضروری سمجھا جاتا تھا، کیونکہ خدا نے ایسا کرنے کے لیے کہا تھا۔ اور ہارون کاہن خیمہ اجتماع میں یقیناً کلام مقدس کی روح سے خدا کے حکم کے مطابق بخور جلایا کرتا تھا۔ اب چونکہ پروٹسٹنٹ بائبل ترجمے میں عود سوز اور یا عود کے الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، اس سے مراد عود سے مراد بھی گنتی کی کتاب کے مطابق 24ویں باب اس کی 6 آیت کے مطابق عود ایک درخت کا نام ہے جس کی سیاہ لکڑی جلانے سے خوشبو پھیلتی ہے۔ لہٰذا جب ہم امثال کی کتاب اس کا 7واں باب 17ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر مر، دارچینی اور عود کو بھی جلا کر خوابگاہ کپڑوں یا لباس کو معطر کیا جاتا تھا۔ اس کے لیے مزید حوالہ جات ہم دیکھ سکتے ہیں۔ غزل و غزلات 4 باب اس کی 14ویں آیت، زبور 45 اس کی 8ویں آیت، اس طرح اور کلام مقدس میں اب بخور ہو یا عود ہو، ان دونوں کا مطلب ہے خدا کی حضوری میں خوشبو کی آتشین قربانی گزارنا۔ کیونکہ اگر عود استعمال کیا جائے تو پھر بھی خداوند کی حضوری میں خوشبو کی آتشین قربانی ہی ہے، خداوند کی حضوری میں خوشبو گزارنا ہی ہے، خداوند کی حضوری کو خوشبو سے معطر کرنا ہے۔ اور اگر بخور جلانے کی بات کی جائے تو اس کا مقصد بھی یہی تھا۔ لہذا بخور ہو یا عود ہو، دونوں کو ایک ہی معنوں میں ہم لے سکتے ہیں کہ خداوند کی حضوری میں خوشبو کی راحت انگیز قربانی گزارنا۔ اب تمام مقدسین کی دعاؤں کے ساتھ فرشتہ جو ہے اسے سونے کی قربان گاہ پر پیش کرتا ہے خدا کی حضوری میں۔ اب عود کا یا بخور کا اور دعا کا آپس میں کمبینیشن یہاں پر بیان کیا گیا ہے، آپس میں ایک رابطہ اور مترادفات بیان کیے گئے ہیں، یعنی دعائیں بخور کی مانند، بخور کے دھوئیں کی مانند خداوند کی حضوری میں مقدسین کی دعائیں جو ہیں وہ مقبول و منظور ٹھہرتی ہیں۔ جیسا کہ زبور 141 اس کی 2 آیت میں لکھا ہے، میری دعا بخور کی مانند تیری حضوری میں مقبول ٹھہرے۔ مقدس داؤد یہ فرماتے ہیں۔ پھر سنہری قربان گاہ یعنی ایسی قربان گاہ کا ہی ذکر کیا گیا ہے جس کا ذکر یا جیسی قربان گاہ بنانے کے لیے خدا نے موسیٰ کو خروج کی کتاب اس کے 30ویں باب میں حکم دیا تھا۔ اسے ہم سیکھتے ہیں کہ خدا نے ہیکل میں جتنے ظروف رکھنے کے لیے حکم دیا، جتنی چیزیں خدا نے ہیکل میں بنوائیں، وہ تمام چیزیں نئے عہد کی ترجمانی کرتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہیں۔ فرشتہ جو عود سوز لیے ہوئے خداوند کی حضوری میں مقدسوں کی دعاؤں کے ساتھ قربانی گزرانتا ہے، یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ خاص فرشتہ ہے جسے یہوہ کا فرشتہ کہہ کر بھی کلام مقدس میں پکارا گیا، جس نے پرانے عہد میں خدا کی تجلی کو، یہ ظہور کو مقدسین پر ظاہر کیا ہے، ایک خاص پیغام لے کر خدا کے لوگوں تک یہ مقدسین تک پہنچا ہے، جس کے حوالہ جات ہمیں کلام مقدس میں، کلو ہمیں کلام مقدس میں ملتے ہیں۔
پیدائش کی کتاب 31واں باب اس کی 11ویں آیت، قضات 6 باب اس کی 22ویں آیت، ہوسیہ 12واں باب اس کی 3 اور 4 آیت۔ لہٰذا یہ غالب خیال مفسرین کا ہے اور کلام کی روشنی میں افسیوں 5واں باب 21ویں آیت کے مطابق کہ مسیح نے خوشبو کی مانند خود کو نظر کر دیا، ہمارے لیے نظر کر دیا، ہمارے لیے قربان کر دیا۔ لہٰذا اس متن میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ عود سے مراد خداوند یسوع مسیح ہے، اور اس کی خوشبو سے مراد یسوع کا کام، مشن اور انٹرسیشن ہے کہ ہماری دعائیں جو ہیں وہ یسوع کے وسیلے سے آسمانی باپ تک پہنچتی ہیں۔ ہماری دعائیں جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے مقبول اور منظور بخور کی مانند خداوند کی حضوری میں ہوتی ہیں، کیونکہ جب خداوند یسوع مسیح اپنی زمینی زندگی میں تھے تو انہوں نے اپنے شاگردوں کو یہ سکھایا، جو کچھ تم میرے باپ سے میرے نام سے چاہو گے وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ تو اس لیے جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم ساری دعا مانگنے کے بعد ہم اینڈ پر یہ کہتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے نام میں، اس لیے کیونکہ وہ ہمارا عوضی ہے، وہ ہمارا باپ کی حضوری میں شفاعت کرنے والا ہے۔ لہٰذا فرشتہ عود سوز میں عود کے ساتھ مقدسین کی دعاؤں کے ساتھ عود کو خدا کی حضوری میں قربانی کے طور پر گزرانتا ہے، اور پھر اس کے بعد اینڈ پر فرشتہ ایک اہم کام کرتا ہے۔ جب خدا کی حضوری میں مقدسین کی دعائیں عود کے ساتھ پہنچ جاتی ہیں تو پھر مقدس جو فرشتہ ہے وہ ایک اہم کام کرتا ہے کہ اس میں قربان گاہ سے آگ بھرتا ہے اس سونے کے پیالے میں، اور اسے زمین پر ڈال دیتا ہے، جس سے آوازیں، بجلیاں، گرجیں، بھونچال اور غضب اور قہر جو ہے اس کا منظر ہمیں نظر آتا ہے کلام مقدس میں۔ اس کے بارے میں ایک بائبل کا مفسر H.B. سویٹ کا کہنا ہے کہ مقدسوں کی دعائیں بہت غضب کے ساتھ زمین پر واپس آتی ہیں، یعنی مقدسوں کی دعاؤں کی مقبولیت سے حتمی عدالت کی ایک کڑی جو کی شروعات ہوتی ہے۔ مسیح میں میرے عزیزو، بائبل کے ذریعے خدا ہم سے بولتا اور اپنی مرضی کو ظاہر کرتا ہے۔ ہم اپنی زندگی کے ایام میں جو خدا کی طرف سے خدا نے ہمیں خوبصورت ایام موقع کی صورت میں دیے ہیں، ہم خود کو خدا کے ازلی اور ابدی بر کے حوالے کریں، جو بچانے والا، چھڑانے والا، محفوظ کرنے والا اور نجات دینے کی قدرت اور طاقت رکھتا ہے، جس کے پاس آسمان اور زمین کا کل اختیار ہے۔ وہ تمام بہن بھائی جو نجات یافتہ ہے، ان کے لیے توبہ کے موافق پھل لانے کی ضرورت ہے، لیکن جنہوں نے ابھی تک مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا، وہ اپنی زندگی مسیح کو دیں، تاکہ مکاشفہ اس کے 7ویں باب کے مطابق اس مقدسین کے گروہ میں شامل ہونے کے لائق ٹھہرے جو برے کی تمجید کے لیے، جو برے کی ستائش کے لیے تخت کے سامنے موجود ہے، تاکہ آپ پر بھی خدا کے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام کی مہر ہو۔ لیکن ایسے تمام لوگ جو خداوند یسوع مسیح میں اور اس کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں، ان پر اس نے اپنے پاک لہو سے مہر کر دی ہے۔ یقیناً ہم مخلصی کے دن کے لیے محفوظ کر لیے گئے ہیں، ہم یقیناً خداوند کی حضوری میں محفوظ رہنے کے لیے بچائے گئے ہیں، ہم یقیناً خداوند کے ساتھ سکونت کرنے کے لیے محفوظ کیے گئے ہیں۔ لیکن ایسے تمام لوگ جنہوں نے ابھی تک اپنی زندگیاں مسیح کو نہیں دیں، ان کو میں دعوت دیتا ہوں کہ خدا چونکہ اپنی مرضی کو کلام کے ذریعے ہم پر واضح کرتا ہے، تو آج خدا کی مرضی کلام کی روشنی میں یہ ہے کہ ایک بہت بڑا قہر نازل ہونے والا ہے، اس کی شروعات ہونے والی ہے۔ خدا ایک بہت بڑی عدالت کا آغاز کرنے والا ہے، جس میں وہ
تمام گناہ گاروں کی عدالت کرے گا۔ آج اس کو قبول کرنے کا وقت ہے، آج مقبولیت کا دن ہے، اسے قبول کریں تاکہ آپ ہمیشہ کے غضب سے بچ سکے، اور اسے قبول کرنے کے لیے یقیناً خداوند یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنا ہوگا، تاکہ خداوند آپ کی زندگی میں تحفظ کا اور بچاؤ کا کام کرے۔ خداوند آپ کو کلام کے سلے سے برکت دے۔ آمین۔